لٹل ہیلپ فار بیٹر لائف سے آپ کا میزبان محمد فواد. ناظرین, آج ہم نے جو ہے اپنے موٹر سائیکل کے لیے سائڈ گلاسز کا ہم نے آرڈر دیا تھا, غالباً کل یا پرسوں. ناظرین, جو سائڈ میررز ہوتے ہیں یہ بہت اہمیت کا حامل ہوتے ہیں ڈیورنگ ٹریولنگ, جب آپ کہیں جا رہے ہوتے ہیں, اسپیشلی جب آپ نے کہیں ٹرن کرنا ہوتا ہے. سائڈ گلاسز کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ پیچھے سے آنے والا, جب آپ رائٹ ٹرن کر رہے ہیں یا لیفٹ ٹرن کر رہے ہیں یا رائٹ سے فاسٹ ٹریک میں جانا چاہ رہے ہیں یا لوور ٹریک میں جانا چاہ رہے ہیں یا ایکس وائی زیڈ کہیں پہ بھی ٹرننگ کے لیے آپ ہوتا ہے, تو یہ ضروری ہوتے ہیں یہ سائڈ میررز. میری فیملی اس میں مجھے بہت زیادہ وہ جو ہے وہ انسسٹ کرتی ہے, انسٹرکشنز کرتی ہے, ڈائریکٹیوز کرتی ہے کہ بھائی یہ سائڈ میررز آپ کے لیے بہت ضروری ہیں. تو میں سائڈ میررز کی وجہ سے میں بہت تنگ آ چکا تھا. یہ جو ظاہر ہے جو لوکل ہماری اس میں شاپس کے اوپر ملتے ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں ان کے اندر, کیونکہ فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی. تو یہ میرے ایک اس پہ چینل کے اوپر آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے ایک ویڈیو جو ہے وہ چل رہی ہے. میں نے یہ فیس بک سے یہ ان کا ایڈ دیکھا, ایڈ دیکھ کے میں نے جو ہے ایک ان کو آرڈر کر دیا. یہ 1500 میں مجھے ابھی تھوڑی ہی دیر پہلے ریسیو ہوئے ہیں گھر پہ, تو آج میں اس کو ان باکس کر کے میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ سائڈ میرر کیسے ہیں, اس کا ریویو میں آپ سے شیئر کروں گا کہ کیسے ہے. ریویو تو خیر بعد میں شیئر ہوگا کیونکہ ظاہر ہے جب میں ٹریولنگ کر رہا ہوں گا میں تب بتاؤں گا آپ کو, لیکن میں آپ کو ان باکس کر کے دکھا دوں کہ یہ کیسے ہیں. ٹیپ لگا ہوا بڑا خطرناک قسم کا اس پہ, یہ ہیں سائڈ میررز, یہ ہیں ناظرین سائڈ میررز. میں آپ کو تھوڑا سا اس میں بتا دوں, یہ ہیں سائڈ میررز دونوں. اب ہم ان کو مزید ان باکس کرتے ہیں. ان کے اوپر اسٹیپل بھی لگی ہوئی ہے, اسٹیپل کو ریموو کریں گے اور پھر میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ کیسے لگتے ہیں, کیونکہ اس میں جو میں نے دیکھا تھا ویڈیو کے اندر اس میں تھوڑا سا پرابلم ایک اور بھی تھا کہ اس میں صحیح واضح دکھائے بھی نہیں تھے کہ لگتے کیسے ہیں یہ, یا ایڈجسٹ کیسے ہوتے ہیں, لگتے فکس کیسے کرتے ہیں. ہم نے ان کو اسٹیپلس کو ہم نے سائڈ پہ ریموو کر دیا. یہ ناظرین میں ان باکس کر رہا ہوں, اس کو نکال رہا ہوں. بیٹا تھوڑا زوم کر لینا ہے, تھوڑا سا زوم کر لینا. یہ دیکھیں ناظرین, یہ اس طرح سے جو ہے یہ دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں آپ, یہ فلیکسیبلٹی ان کی اس طرح سے یہ موویبل ہیں. اب ہم ان کو آپ کو دکھائیں گے یہ لگتے کیسے ہیں, کیونکہ میں نے ان سے بھی وعدہ کیا تھا کہ میں ان سے ریویو ضرور شیئر کروں گا پبلک سے. گڑی آئیں ذرا میرے پاس آئیں, میری بیٹی اصل میں ویڈیو بنا رہی ہے. آئیں نیچے آئیں, اسٹاپ کر کے آ جائیں بھلے, اسٹاپ اسٹارٹ. یہ دیکھیں ناظرین یہ ایسے لگے گا, یہ دیکھیں یہ ایسے لگے گا. بیٹا آپ ایک کام کریں, اب یہاں پر آئیں, اس طرف آئیں, مزید اور ناظرین کو ہمارے کو ویوز دیکھیں. یہ دیکھیں قریب کیجیے گا, یہ ایسے رکھا جائے گا, یہ ایسے جو ہے اس کے اندر یہ پلگ ہو جائے گا. یہ دیکھیں یہ اس کے اندر پلگ ہو گیا ہے, ٹھیک ہے جی, یہ پلگ ہو گیا ہے. اور یہ اس کا اب یہ دیکھیں دوستوں, یہ بہت زبردست ہے اس کا, ٹھیک ہے جی. اب ہم جب چلائیں گے تو اس کا مزید ریویو آپ کو شیئر کریں گے, بھلے سیکنڈ کانٹینٹ میں ہی ہمیں اس کو جوڑنا پڑے. یہ بہت زبردست, دیکھیں انہوں نے یہ گلاس بنایا ہے. تو اب ہم ٹریول کریں گے تو آپ کو مزید اس کا ریویو شیئر کریں گے. بھلے یہ بہت اچھا, یہ دیکھیں یہ فلیکسیبلٹی اس میں بہت ہے. یہ یوں کر دیں اس کو آپ, ٹھیک ہے, نیچے کر دیں, اس کو اوپر لے آئیں, اس کو یوں سائڈ میں موڑ دیں, اس کو ادھر لے لیں, یہ بڑی فلیکسیبلٹی ہے اس کی. تو بہت اچھی چیز آئی ہے. بال میں نے آپ ان سے وعدہ کیا تھا کہ میں ریویو شیئر کروں گا, تو ایز پر پرومس میں نے اپنا ریویو شیئر کر دیا. تھینک یو. دوبارہ یہ نہ دیں, اب سیکنڈ بھی ہم جو ہے اس کا وہ کر رہے ہیں, اس کو بھی ہم ان باکس کر رہے ہیں. اسٹیپلس لگے ہوئے ہیں جیسے ہم نے آپ کو پریویس میں بھی دکھایا کہ ہم نے اسٹیپلس کو پہلے ریموو کیا تھا تاکہ اس کو طریقے سے نکالا جا سکے. اس کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے اسٹیپلس کو ریموو کرنے کا کہ اس کو طریقے سے سلیقے سے نکالا جا سکے. یہ دیکھیے گا, یہ میں اس کو فی الحال یہاں پر رکھ رہا ہوں, اس کو میں ابھی ہٹاؤں گا اسٹیپلس کو. یہ میں نے یہاں پر رکھ دیے, یہ دیکھیں جی یہ اس کو میں نے نکال لیا ہے, ٹھیک ہے جی. یہ ہے, اچھا اس کے اوپر دیکھیں یہ جو سائڈ ہے نا, یہ اس کو اس طرح سے آپ کو ریموو کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو ایک بہترین جو ہے اس کے اندر سے ایک اندر سے جو ہے وہ شیشہ نکل جائے گا. یہ دیکھیں یہ نکل گیا, میں اس کو اپنے لیفٹ سائڈ کی طرف جو ہے میں اس کو میں لگاؤں گا. یہ دیکھیں بیٹا اس طرف سے آئیں آپ, اب اس طرف سے گھومیں. یہ میری بیٹی ولاگ بنا رہی ہے آج میرا. یہ دیکھیں ابھی شیشے میں وہ نظر آ جائے گی میری بیٹی آپ کو. یہ دیکھیں یہ میری چھوٹی سی گڑیا ہے, یہ جو ہے وہ مجھے سپورٹ کر رہی ہے آج. یہ دیکھیں ناظرین یہ میں اس کے اوپر پلگ کر رہا ہوں. یہ دیکھیں جی یہ اس کے اوپر پلگ ہو گئے,
جی یہ اس کے اوپر پلگ ہو گیا، ٹھیک ہے جی، اس کو میں ایسے بھی کر دوں گا، ایسے بھی کر دوں گا، بل یہ مجھے یہ بیسٹ لگ رہا ہے اور صحیح ہے یہ بالکل، جس طرح کا چاہیے تھا یہ اس طرح کا مل گیا اور چھوٹا بھی ہے یہ، ٹھیک ہے بیٹا روک دو جی. ناظرین میں نے آج آپ کو اپنا ایک ان باکس کر کے بھی دکھایا، میں ویڈیو بھی اس کے اندر نیچے چلاؤں گا، جس طرح سے میں نے اس کو لیا ہے ان کا لنک ہر چیز میں اس اپنی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ میں سیٹ کر کے اس کو ریویو کرو آپ کو وہ بھی دکھاؤں گا کہ کہاں سے میں نے اس کو وہ کیا ہے. میرا ماننا ہے کہ لوکل شاپ سے لینے کی بجائے یہ بیسٹ ہے، یہ آپ لے لیں. اس کا میں مزید بھی آپ کو ریویو دکھاؤں گا سیکنڈ کانٹینٹ میں. اور میری چینل کو لٹل ہیلپ فار بیٹر لائف کو سپورٹ کریں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جو میرا کام ہے سوشل ایکٹیوسٹ کا. ناظرین اسی مہینے ہمارے پاس اتنی ریکویسٹ آئی ہیں راشن کے حوالے سے اور جو ٹریٹمنٹ کے حوالے سے، لیکن انفارچونیٹلی جو ہے میں کر نہیں سکا اس کو پورا. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیں ضرور سپورٹ کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. یہ جو میں نے ریویو آج آپ کو میں نے دیا، میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو ضرور انفارمیٹیو لگے گی اور یہ اس پروڈکٹ کو جو ہے آپ لازمی جو ہے وہ آپ پرچیز کریں گے. بہت شکریہ. میری گڑیاں جنہوں نے جو ہے یہ آج جو ہے ریویو شیئر کیا ہے، کہہ رہی تھی کہ پاپا مجھے بھی دکھائیں آپ تاکہ جو ہے پتہ چلے یہ میری گڑیا ہے، یہ میری بیٹی ہے، ٹھیک ہے جی. یہ بھی بہت سپورٹ کرتی ہے، تو اس کے لیے بہت سارے لائکس کمنٹس کہ یہ میری گڑیا مجھے بہت سپورٹ کر رہی ہے، میری وائف ہیں وہ مجھے بہت سپورٹ کر رہی ہیں سوشل کاموں میں. تو بس ان کے لیے بھی ضرور دعا کیجیے گا. اور یہ جو آج کے جو میررز کے جو ریویوز ہیں وہ میری بیٹی نے جو ہے وہ مجھے سپورٹ کیا ہے میری ویڈیو بنانے میں، کنٹینٹ بنانے میں. بہت شکریہ.